চট্টগ্রামে চলো চট্টগ্রাম, চট্টগ্রামে চলো চট্টগ্রাম, চট্টগ্রামে চলো চট্টগ্রাম, চট্টগ্রামে চলো চট্টগ্রাম। দিন দিনের জিত মায়ে পাক চট্টগ্রামে, তিন দিনের জিত মায়ে পাক চট্টগ্রামে, চারিদিক থেকে আসছে কাফেলা চট্টগ্রামে। بإذن الله تعالى يعقد اجتماع السنن لمركز الدعوة الإسلامية العالمي غير السياسي لثلاثة أيام 11-12-13 مارس 2015. الحمد لله 11-12-13 مارچ بدھ جمعرات جمعہ بنگلہ دیش کے چٹاگانگ میں تین روزہ سنت و برا اجتماع ہو رہا ہے. دنیا بھر کے عاشقان رسول کو دعوت ہے کہ اس اجتماع میں شرکت کریں. 11-12-13 مارچ بنگلہ دیش میں جہاں جہاں آپ کے رشتہ دار دوست احباب ہوں ان کو بھی آپ پیغام دیں, فون کریں, خط لکھیں اور اطلاع کریں کہ وہ بھی وہاں سے ہی اجتماع میں شریک ہوں. آپ نہیں بھی جا سکتے تو یہ کام تو کر سکتے ہیں. تین روزہ اجتماع کی بھرپور حاضری کی دعوت دیں گے, شروع سے لے کر آخری دعا تک اس میں شریک رہیں. خوشخبری, الحمدللہ عز و جل 11-12-13 مارچ کو بنگلہ دیش کے شہر چٹاگانگ میں تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے زیر اہتمام تین روزہ سنتوں بھرے اجتماع کا انعقاد کیا جا رہا ہے. تلاوت و نعت, سنتوں بھرے بیانات اور رقت انگیز دعائیں. اس اجتماع میں نہ صرف آپ خود بلکہ فون کال, میسیجز, میلز کے ذریعے اپنے رشتہ دار اسلامی بھائیوں, دوست احباب کو بھی تین روزہ سنتوں بھرے اجتماع کی خوب خوب دعوت دیں. حصول علم دین کے لیے اپنی شرکت کو یقینی بنا کر ثواب کے حقدار بنیں. چٹوگرام میں چلو چٹوگرام اما کے ڈیجر آبوم شارہ دنیار مانوشے شوم شو دونیر چاشتہ کرتے ہوگے انشاءاللہ عز و